سدرات المنتہا شباب ارم ہر جا عشق نبی کی لذت بے شک سبحان اللہ عشق نبی کی لذت ہر کوئی کیا سمجھے کوئی سمجھے تو کیا سمجھے نیند آ رہی ہے تو مچل کر بول دے سبحان اللہ عشق نبی کی لذت ہر کوئی کیا سمجھے عشق نبی کی لذت کوئی کیا سمجھے عشق نبی کی لذت ہر کوئی کیا جانے ارے سے تو غوث جانے یا اسے تو غوث جانے یا میرا سبحان اللہ نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت خواجہ کا ہندوستان گونٹیا کا سنی مسلمان گونٹیا کا بچہ بھولا جوان ثانی حبیب اللہ فیضی ثانی حبیب اللہ تو کیا جانے کوئی جانے تو کیا جانے کوئی سمجھے تو کیا سمجھے عشق نبی کی لذت ہر کوئی کیا جانے اسے تو بہت جانے یا کاشف بہت ہی پیارا شعر ملاحظہ فرمائے کہ نہیں معلوم جانا ہے کہاں اور کیسے جانا ہے نہیں معلوم جانا ہے نہیں معلوم جانا ہے کیسے جانا ہے نہیں معلوم جانا ہے کہاں کیسے جانا ہے ارے کہاں لے جائے گا مجھ کو کہاں لے جائے گا تم کو یہ اپنا رہ زندہ باد زندہ باد بہت اچھا جانے سمجھے تو کیا سمجھے اور عورتیں کا شعر ملاحظہ فرمائے کہ حصول زندگی کیا ہے سمجھنا ہو جسے فیضی حصول زندگی کیا ہے حصول زندگی کیا ہے سمجھنا ہو جسے فیضی حصول زندگی کیا ہے سمجھنا ہو جسے
وہ پہلے ضروری ہے کہ وہ پہلے حصول کربلا جانے کوئی جانے تو کیا جانے کوئی سمجھے تو کیا سمجھے. السلام علیکم.